नवाज शरीफ की रेस्टोरेंट में तस्वीर को इशू बनाने पर नून लीग सीखवा। मरियम औरंगजेब ने हुकूमती रवैये की मजम्मत करते हुए तब्दीली सरकार से इस्तफसार किया कि नवाज शरीफ की सेहत पर ड्रामा रचाने से क्या महंगाई कम हो गई। ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے نواز شریف کی صحت پر سیاست کرنے کے حکومتی رویے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ نواز شریف کی صحت پر ڈرامہ رچانے سے کیا مہنگائی 14% سے کم ہو گئی۔ سیاسی ڈرامہ رچانے سے کیا ترقی کی شرح واپس 5.8% پر آ گئی۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ عمران خان کیا نواز شریف کی صحت پر ڈرامہ کرنے سے پشاور میٹرو مکمل ہو گئی ہے، کیا سیاسی تماشا کرنے سے 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں مل گئیں۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ نواز شریف کی صحت پر سیاست کرنے سے 11,000 ارب کا تاریخی قرضہ کم ہو گیا۔ مریم اورنگزیب نے وزیراعظم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ عمران صاحب، جس طرح آپ نے نواز شریف کی صحت کا نوٹس لیا، اسی طرح گیس کی قیمت میں 250% اور بجلی کی قیمتوں میں 150% اضافے کا بھی نوٹس لیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران صاحب، نواز شریف کی رپورٹ طلب کرنے کے بجائے اپنی نالائکیوں، نااہلیوں اور جھوٹ کی رپورٹ طلب کریں۔